अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। मौलवी अहमद रज़ा गया हिंदुस्तान से अरब। ये अरब में गया और वहाँ इस अरब के अंदर इसने जाके झूठ बोला। दुनिया खुद सोच ले कि सारी दुनिया यहीं बैठ के झूठ बोलती है, हत्ता कि मिर्ज़ा कादियानी भी झूठ कादियान में बैठ के बोलता रहा। मौलवी अहमद रज़ा उससे भी बड़ा दज्जाल है कि इसने झूठ मक्का और मदीना में जाके बोला है, जहाँ सारी दुनिया तौबा के लिए जाती है। ये तो देखो उसका भी बाप निकला, मिर्ज़ा कादियानी का भी बाप निकला कि वो झूठ बोलता रहा था और इसे झूठ कहा कि बोले जहाँ सारी दुनिया झूठ से, इसकी वहाँ से इब्तिदा हो रही है। देखो एक टुकड़ा सफ़ा 3 से, एक टुकड़ा सफ़ा 14 से, एक टुकड़ा सफ़ा 28 से लिया। अस्तग़फिरुल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी कैसे एक देवबंदी मुफ्ती जो है वो मौलवी जो है इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर इतना बड़ा बात कहता है और ये बताता है कि ग़ुलाम अहमद कादियानी दज्जाल से भी बड़ा दज्जाल है, नौज़ बिल्लाह। तो मेरे भाइयों, उनसे 100 इख्तिलाफ़, लेकिन उनको इस तरीके के लक़ब से मुखातिब करना, कहना कि ग़ुलाम अहमद कादियानी दज्जाल से बड़ा दज्जाल है, नौज़ बिल्लाह, ये सरासर गलत है। तो मेरे भाइयों, क्या वजह है ये जो है बरेलवियों से यानी इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह से इतना ज़्यादा नफ़रत करते हैं? और मैं जो इनका जो अकायद है इनके बारे में भी मैं आपको आखिर में बताता हूँ, लेकिन पहले सुन लेते हैं कि इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह ने क्या किए हैं जिनकी वजह से ये बहुत ज़्यादा चिढ़ते हैं, वो आज हमें बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। मुझे बताएं, इनको तो छोड़ दें, पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, इवन अफगानिस्तान को भी शामिल कर लें, 2 भारी फिरके हैं, बाकी तो सारे उनके मुकाबले में बहुत छोटे हैं। बरेलवी और देवबंदी ये 8 से 100 साल पहले एक दूसरे को काफिर डिक्लेयर कर चुके हैं। तो मेरे खिलाफ अगर कोई फतवा आ जाता है तो कौन सी ऐसी बात है? हमारे कोई 5 लाख उलमा मेरे हाथ पे बैत तो नहीं किए हुए हैं, जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब के हाथ पे बैत किए हुए हैं। 50,000 देवबंदियों की तरह मेरे मदारस तो नहीं है, ना बरेलवियों की तरह हजारों मसाजिद और मदरसे हैं मेरे और लाखों उलमा है, नहीं। तो जब इनके एक दूसरे के बारे में फतवे आते हैं, 1905 में हुस्सामुल हरमैन किताब लिखी अहमद बरेलवी साहब ने, उलमाए अरब से साइन करवाए। किताब का नाम रखा हरमैन की तलवार, और उसमें उन्होंने 5 लोगों पे कुफर के फतवे लगाए, एक ग़ुलाम अहमद कादियानी दज्जाल के ऊपर और 4 उलमाए देवबंद पे। और कंक्लूड करते हुए उन्होंने लिखा कि इन तमाम लोगों के कुफर में शक करने वाला भी काफिर है, यानी तमाम फिरका देवबंदिया। चले, कादियानी को तो हम काफिर मानते हैं, बाकियों की बात हो रही है। और उन्होंने कहा ये मुर्तद है, यानी वाजिबुल कत्ल। इसके जवाब में 1906 में खलील अहमद सहारनपुरी ने किताब लिखी, जिसमें ऑलमोस्ट 30 के करीब उस जमाने के उलमा और 20 आज के उलमा ने भी, इंक्लूडिंग तकी उस्मानी साहब और उस जमाने में अशरफ थानवी साहब, उन्होंने सिग्नेचर करके 50 से ज्यादा उलमाए देवबंद ने उसे एंडोर्स किया है किताब को। अशरफ थानवी साहब के साइन है बकायदा उस किताब पे। हुस्सामुल हरमैन के जवाब में लिखी अल मुहन्नद अल मुफन्नद, हिंद की तलवार एक सिठियाए हुए बाबे के ऊपर। हमें कहते हैं हमारे बुजुर्ग बड़ी मीठी बातें करते थे, और उसमें उन्होंने लिखा कि अहमद बरेलवी उनकी जमात एक शैतानी लश्कर है जो हम पे हमला आवर हुआ है, यानी शैतानी लश्कर। और आगे उन्होंने लिखा जिस तरह अंबिया पर शयातीन हमलावर होते थे, उलमाए देवबंद रज़ियल्लाहु अन्हुम, उन्होंने क्या रज़ियल्लाहु अन्हुम 14वीं सदी के मौलवियों, उन पे ये बरेलवी हमलावर हुआ है। उन्होंने भी इस्लाम से निकाला, बल्कि उस किताब में उन्होंने आगे जाके लिखा कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब और उनकी पूरी जमात ये खवारिज की जमात है, वाबी, शैतान का सींग करार दिया। फतावा शामी का हवाला दिया कि हमारे तो बुजुर्ग पहले ही कह गए थे ये अब्दुल वहाब नजदी जो है शैतान का सींग है। अब रियालों के चक्कर में इनका आपस में इत्तेफाक हुआ है, अदरवाइज किताबों में तो सब कुछ मौजूद है। तो जो लोग एक दूसरे को काफिर कहें, शैतानी लश्कर कहें, मुर्तद कहें और क्या क्या जुबान इस्तेमाल करें, वो हुस्सामुल हरमैन में अहमद बरेलवी साहब लिखते हैं। चौथा फिरका वहाबिया शैतानिया, जो शैतान लईन के पैरोकार हैं, जिस तरह रवाफिज शैतान अत्ताक के पैरोकार हैं। वो कहते शैतान अत्ताक के पैरोकार हैं राफुदी, और जो बड़ा शैतान लईन है उसके पैरोकार हैं ये वहाबी। और वहाबी वो देवबंद और अहले हदीस को कंबाइंड कहते हैं।
اور یہ انہوں نے خود اس کی شرح بیان کی ہے احکام شریعت میں، جب ان سے پوچھا گیا کہ قادیانی اور وہابیوں کا ذبیحہ اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں، تو احمد بریلوی صاحب ارشاد فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جی وہابی، پھر انہوں نے بریکٹ کھولی خود ہی، دیوبندی، اہل حدیث، قادیانی، قادیانیوں کو بیچ میں شامل کیا، یعنی کیا مطلب، ان کو قادیانیوں کی طرح بدتر کہہ دیا، یہ سب کے سب، اور بیچ میں لکھا رافضی، یہ سب کے سب 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں کسی جانور پہ، وہ جانور مردار ہی رہے گا، البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے، یعنی یہود و نصارہ سے بدتر کر، یہود و نصارہ کا ذبیحہ اگر حلال ہو اور اہل حدیث اور دیوبند اور شیعہ کا ذبیحہ حرام ہو، تو اس کا کیا رزلٹ نکلا کہ احمد بریلوی صاحب دیوبند، اہل حدیث اور شیعہ کو یہود و نصارہ سے بھی بدتر سمجھتے ہیں، یعنی کہ یہود و نصارہ بہتر ہیں وہابیوں سے ان کے نزدیک۔ ہمیں کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں جی قادیانی بہتر ہے یہود و نصارہ سے، نہیں سر، میں رجوع کرتا ہوں، قادیانی بہتر نہیں یہود و نصارہ سے، بلکہ یہود و نصارہ بہتر ہیں دیوبند اور اہل حدیث اور شیعہ سے بقول اعلیٰ حضرت کے۔ ہاں رجوع لینا جائے میرے کو، لبو پھر رجوع، پھر اس قسم نے رجوع سامنے آؤں گے، وہ تو میں نے دعوت کے پوائنٹ آف ویو سے بات کی تھی کہ قادیانی چونکہ قرآن کو مانتے ہیں، عمل کرے نہ کرے، تو عمل تو بریلوی دیوبندی کون سا کر رہے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھ کے بھی بابوں کو پکار رہے ہیں، کوئی کہتا ہے جی بابا قبر سے نکل کے صلح کروا کے چلا جاتا ہے، کوئی کچھ کلیم کرتا ہے، تو یعنی ایک سمجھ لیں اعلان کے طور پہ تو مانتے ہیں نا، تو ان تک بات پہنچانا آسان ہے۔ اللہ کا شکر ہے ہمارے اس پلیٹ فارم کی دعوت سے کتنے قادیانیوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ اگر ہمیں چندہ اکٹھا کرنا ہوتا تو میرے پاس تو پوری زندگی کے لیے ذریعہ معاش موجود تھا کہ میں ان کی یہاں پہ لا کے ویڈیوز پروڈیوس کرتا۔ منتیں مارتے ہیں لوگ ود فیملی کے لیے، ہم ایک ویڈیو ریکارڈ آپ کے ساتھ کروانے کہ یار بھائی اللہ کے لیے ہوئے ادھر ہی رہو، حق قبول کیا اپنے گھروں میں رہو، کوئی کسی کو اعلان کر کے تو اس طریقے سے ضرورت نہیں ہے سامنے آنے کی، بس ٹھیک ہے آپ نے اللہ کے لیے کفر چھوڑ کے اسلام، نبی علیہ السلام کی غلامی اختیار کی ہے، اس دجال کو چھوڑ کے تو اللہ کے لیے کیا، تو اس لیے ان فتووں سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا میرے بھائی، یہ فتوے آندہ بھی آئیں گے، ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر اگر یہ جینون ہے، ویسے تو اس میں انہوں نے اینڈ پہ لکھا ہے کہ ہم نے پہلے بھی فتویٰ نکالا ہے، اور یہ اس پہ جو سوال انہوں نے لکھا ہے، السلام علیکم، وعلیکم السلام، آپ سے متعلق مدرسہ دیوبند انڈیا والوں کا جو درج ذیل فتوی کفر آیا ہے اس کے بارے میں آپ کیا رائے ہے؟ یہ فتوی کفر نہیں سرکار، یہ میں نے پڑھا ہوا ہے، یہ فتوی کفر نہیں ہے، بلکہ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہے اور گمراہ ڈکلیئر کیا ہے، کافر نہیں انہوں نے ڈکلیئر کیا، اللہ کا شکر ہے، ہاں کافر نہیں ڈکلیئر کیا، احتیاط، علماء پتہ نا احتیاط سے فتویٰ لکھتے ہیں، اہل سنت والجماعت سے خارج ہے، تو وہ تو اہل سنت والجماعت سے، تو ان کو احمد بریلوی صاحب نے پہلے ہی خارج کر دیا تھا اسام الارمین میں، یہ تو خود خارج ہے، ہاں، اور انہوں نے احمد بریلوی کو نکالا اور ان دونوں نے مل کے اہل حدیث کو نکالا، اور سارے کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا، ہاں ہاں، یہ مولوی کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا، اور ان سب کو پکڑ کے میں نے نکالا، کیوں نکالا؟ اس لیے کہ تم نے مکے مدینے کے نام پہ سواریاں بٹھائی تھی اور جا کے انڈیا کے شہروں دیوبند اور بریلوی میں جا کے جو ہے نا وہ پھینک دی، اس لیے تجھے نکالا۔ جی ہاں، چلیں مزہ لینے کے لیے پڑھ لیتے ہیں اس کو۔ کیا فرماتے ہیں علماء دین کے ایک شخص مرزا انجینئر محمد علی جیلمی، اچھا نام بھی دیکھیں جان بوجھ کے اس طرح کے لکھیں گے، میں نے تو اپنے ساتھ کبھی جیلمی لکھا ہی نہیں ہے، میرا نام تو محمد علی مرزا ہے اور انجینئر ظاہر میرا ایک پروفیشن ہے، اور اسی کی ایبریویشن ہے امام، امام وہ آپ والا امام نہیں، EMAM، انجینئر محمد علی مرزا۔ اپنے عقائد نظریات کی روشنی میں اہل سنت جماعت سے خارج ہے یا نہیں؟ مرزا جیلمی کے مختصر نظریات درج ذیل ہیں جو اس کی یوٹیوب ویڈیوز اور پمفلٹ میں بیان ہیں۔ اچھا جی، یوٹیوب اور ویڈیوز میں ادھر پھر ریپیٹ کروں گا، میری ایک ویڈیو ہے YFIR کویسٹ ان لاہور ہائی کورٹ، 1.5 گھنٹے کی ویڈیو میں میرے خلاف آج تک جتنی ویڈیوز بنائی گئیں، بنائی جا رہی ہیں، بنائی جائیں گی،
سب کا اصولی جواب میں نے پوائنٹس کی شکل میں دے دیا ہے کہ یہ طریقہ ہے آپ نے چیز کو جج کرنے کا. اس میں سب سے امپورٹنٹ ہے کہ پورا کانٹیکسٹ دیکھنا ہے, دوسرا اس ٹاپک کو بھی دیکھنا ہے کہ وہ ٹاپک کیا تھا, پھر اس سے ریلیٹڈ ساری چیزیں ایک جگہ جمع کرنی ہے, پھر میرا اسکول آف تھاٹ آپ کے سامنے آئے گا. چلیں لے لیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے معاذ اللہ چھوکرے کا لفظ استعمال کیا اور تنبیہ کرنے پر بھی اپنے بے بنیاد دفاع کیا ہے. میں نے استعمال نہیں کیا, میں نے یہ کہا کافر کہتے ہیں. یہ ضد تو علماء یہود میں آئی ہے تو انہوں نے نبی کے سامنے ہوتے ہوئے ان کو ماننے سے انکار کر دیا. اللہ تعالیٰ ماتا ہے نا ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے حضور تو صرف دین اسلام ہی ہے. وَمَخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. اہل کتاب کے علماء نے یہ واضح علم آ جانے کے بعد جو نبی کا انکار کیا بغیم بینہم, ضد کی وجہ سے کیا کہ ہم اس کے نیچے کیوں لگے, یہ ہمارے نیچے کیوں نہ لگے. اس لیے میں کہتا ہوں مولوی اتنی پیڑی شے اللہ دے بندے ہو کہ وقت پیغمبر دی گل کوئی نہیں جی سندا, تہاڈی میری کنے سننے. یعنی علماء یہود پروفٹ کے مقابلے میں کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے اپنی پبلک کی مت مار دی. 10 یہودی بھی ایسے نہیں تھے جو آپ پہ ایمان لائے ہوں آپ کی مبارک زندگی کے اندر. کیوں؟ بغیم بینہ. مولوی ان کے بڑے بڑے جو پادری بیٹھے ہوئے تھے وہ کہتے تھے یہ کل کا چھوکرا آ کے ہمیں بتائے گا. یعنی نبی علیہ السلام تو ان کے بچوں کی مانے دی تھے نا, عمر کے اعتبار سے دیکھا جائے. جہاں 70-80 سال کے بابے بیٹھے ہوں وہاں ایک 40 سال کا بندہ اگر دعوت حق لانچ کرے, یا 50 سال آپ علیہ السلام جب بھی نہیں مدینہ شریف میں گئے ہیں ہجرت کے بعد 52 ایئرس کے قریب ایج تھی, تو کس نے بات سننی ہے جناب؟ آج نہیں لوگ بات سن رہے. تو آپ یہ یعنی یہ جو علماء کا فتنہ کتنا بڑا فتنہ ہے کہ اگر علماء ہردرمی پہ اتر آئیں تو وقت کے پیغمبر کی بات بھی کوئی نہیں سنتا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مقابلے پہ کون کھڑا ہوا تھا؟ علماء یہود. چلیں یہاں تو یہ تھا کہ نبی علیہ السلام بنو اسماعیل میں سے تھے اور یہودی جو بنی اسرائیل میں سے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو آئے بھی خود یہودی نسل تھے, بنی اسرائیل تھے, ان کی بات بھی نہیں سنی صرف اس لیے کہ انہوں نے غلطیاں ہائی لائٹ کی. آج بھی آپ مولویوں کی غلطیاں ہائی لائٹ کریں, ان کی دم پہ آپ پاؤں رکھ کے دیکھیں, نہیں بات مانی. اور خود انہوں نے ہر طرف ادھم مچایا ہوگا, ہر ایک کی غلطی ہائی لائٹ کریں گے. اسی اور رسول اور مبادی کے اوپر جب آپ ان کی غلطی ہائی لائٹ کریں وہ بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں. یہ میں نے بار بار اس کی کلیریفیکیشن دی ہے کہ قرآن حکیم بھرا ہوا ہے اس طرح کے الفاظ سے جو کافر نبی علیہ السلام کو کہتے تھے. کبھی کہتے تھے مجنون ہے, کبھی کہتے تھے دیوانہ ہے, کبھی کہتے تھے اسے پریشان خواب آتے ہیں, کبھی کہتے تھے اس نے ایک اجمی غلام رکھا ہوا ہے جو اسے پڑھاتا ہے, کبھی نبی علیہ السلام کی بیوی پہ تہمت لگاتے تھے. سب سے بڑھ کر وہ کہتے تھے اس پہ وہی نازل نہیں ہوئی, یہ جھوٹا ہے, نعوذ باللہ یہ دعویٰ کرتا ہے نبوت کا, یہ نبی ہے نہیں. یہ سارے الفاظ ہوتے تھے. اور کافر جب اس طرح کی ڈسکشنز کرتے ہیں تو ان کو جب جنرلائز بیان کیا جاتا ہے نا تو اس کے لیے کچھ چیز محاورتاً بات استعمال کی جاتی ہے, اور محاورتاً جب بات کافروں کے ریفرنس سے بیان کر رہے ہوتے ہیں آپ تو وہ کافروں کا قول ہوتا ہے, وہ آپ نہیں کہہ رہے ہوتے. مثلا قرآن میں سورۃ الانبیاء کے اندر حضرت ابراہیم نے جو پورا پلان کیا تھا بتوں کو توڑ کے پھر انہوں نے بڑے بت کے کندھے پہ کلاڑا رکھا, تو جب بعد میں وہ میٹنگ کال ہوئی نا بزرگوں کی, علماء کرام کی, ان کے بابوں کی, تو انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک چھوکرے کے بارے میں سنا ہے جس کا نام ابراہیم ہے, وہ ہمارے بتوں کا ذکر کرتا تھا برائی کے ساتھ. اب آپ کہیں گے یہ لفظ موجود نہیں ہے, ظاہر ہے جی عربی میں تو 6 نہیں ہوگی نا, 6 ہے گی بنی 6. وہاں پہ ہم نے ایک نوجوان کو سنا جو یہ کرتا تھا, تو نوجوان کے لیے ہمارے پنجابی زبان میں بھی چھور آیا, اور انہوں نے پکڑ کے نعوذ باللہ من ذالک, اور کہتے ہیں جی وہ آپ کو بھی ایک دفعہ کسی نے چھوکرا کہا تھا تو آپ برا مانے تھے. مجھے کہا تھا جاہل چھوکرا. آپ کہیں پڑھا لکھا مولویاں نو ناکوں چنے چوانے والا ایک چھوکرا. ہاں لیاؤ میں اپنی زنانی کو ویڈیو دکھاؤں گا خوش ہو کے, خدا کے لیے. فی نفس سے یہ لفظ برا نہیں تھا, ویسے بھی کافروں کے ریفرنس سے بیان ہوا, اگر آپ اس کو برا بھی لینا چاہتے ہیں. پھر اللہ کی غیبی مدد ہمارے ساتھ آئی. چند دن پہلے پاکستان کے سب سے بڑے گول کیپر اہل حدیث کے قاری خلیل الرحمان حافظہ اللہ تعالی, جو سارے ٹی وی چینلز پہ آ کے فرقہ اہل حدیث کا دفاع کرتے ہیں, انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ جب کبھی بھی ان پہ جب اعتراض ہوا نا دیوبند کی طرف سے کہ اہل حدیث کے اوپر دیوبندی یہ باتیں کرتے ہیں, انہوں نے کہا اہل حدیث کو تو چھوڑیں, جب بھی
किसी नबी ने अपनी कौम में आके दावत दी और उन्हें सच्चाई की बात बताई तो कौम के बड़े उस नबी के खिलाफ खड़े हो गए और उन्होंने कहा ये कल का छोकरा आके हमें समझाएगा। दुनिया में आने वाले हर पैगंबर के साथ उसकी कौम ने जो पहला एतराज किया बुनियादी वो यही था कि हमारे बाप दादा पागल थे, उन्होंने क्या दाढ़ियां धूप में सफेद की थी, या रब, क्या उनको कुछ पता नहीं था? ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन, ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन, ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। सेम लफ्ज उन्होंने तमाम अंबिया के बारे में बोला, लेकिन कारी खलील रहमान को किसी ने नहीं कहा गुस्ताख, और कहना भी नहीं चाहिए। उसकी वजह है कि वो ओवरऑल उनकी पूरी गुमराही को सम अप कर रहे थे कि वाकई पैगंबर बिल्कुल छोटी उम्र में दावत हक जब बुलंद करेंगे तो सफेद दाढ़ियों वाले उन्हें अपने बच्चों की मानंद ही देख रहे होंगे ना, जो सूरतुल अनाम में कई जगह पे आया है, नबी ये तुम्हें इस तरह पहचानते हैं जिस तरह अपने बेटों को। नबी इस्लाम की उम्र मुबारक और उनकी बापों की उम्रें देखें तो बाप बेटे की उम्र का फर्क था। तो हमने कभी नहीं कहा कि आप उन पे गुस्ताखी का फतवा लगाएं, वो जनरल बात कर रहे थे। और ये उर्दू चूंकि इनको नहीं आती, उर्दू में मुहावरतन, हम पंजाबी में भी जब बात होती है हम कहते हैं एक आला बच्चा आके मनु समझाएगा, यही कहते हैं ना। इसको उर्दू में इसके लिए यही लफ्ज इस्तेमाल होता है कि ये कल का छोकरा आके मुझे समझाएगा। और जब अंबिया कराम के मुखालिफीन अंबिया को जब खिताब करते थे इस तरीके से ही बातें की जाती थी। बाकी अगर आप कहें आप एक एक लफ्ज दिखाएं, नहीं, जनरल जब बात होगी वो सारे अल्फाज का कुरान और हदीस में रिपोर्ट होना जरूरी नहीं, ओवरऑल डॉक्ट्रिन होती है। वरना तो कई एक बातें इनके अपने लोगों ने भी अपनी किताबों में लिखी हुई हैं, हम वो कहेंगे ये बताएं ये लफ्ज कहां पे मौजूद है, इस तरह नहीं होता। इसी तरीके से नबी इस्लाम के लिए डायरेक्ट एक्चुअली थानवी ने इल्म गैब के लिए हिफ्जुल अमान में कहा था, हिफ्जुल ईमान किताब छोटी सी किताबची है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इल्म गैब है, और ये कोई रसूलुल्लाह की तखसीस नहीं है, बल्कि ये इल्मुल गैब हर पागल मजनून और जानवर को भी हासिल है कि उसकी भी छठी हिस्से उसको आने वाले मामलात का पता चल जाता है। रसूलुल्लाह के इल्मुल गैब जो वही की तईद के साथ था उससे तशबीह दी। इसीलिए उसामुल अरमान में अहमद बरेलवी ने अशरी थानवी पे कुफर का फतवा लगाया, बिल्कुल ठीक लगाया, क्योंकि रसूलुल्लाह के लिए उन्होंने अपनी तरफ से एक बात मंसूब की। अगर ये वो कहता ना कि काफिर ये कहते थे फिर तो बात खत्म हो जाती। मुझे कहते हैं छोकरा लफ्ज इस्तेमाल किया तो वो तो झूठ बोल रहे हो मेरे ऊपर, मैंने तो काफिरों के रफ, तुमने तो डायरेक्ट ये लफ्ज इस्तेमाल किया कि हुजूर का इल्म गैब तो जानवरों वाला इल्म गैब है, नाउज़ुबिल्लाह, उसके साथ तशबीह दी है तुमने। जनरल बात हो रही होती है, मुहावरतन हो रही होती है, चूंकि मेरी वजह से इनके फिरकों को नुकसान हुआ इसलिए इनके लिए मुसीबत खड़ी हो गई। नाउज़ुबिल्लाह। तो मेरे भाई आपने देखी कैसा मतलब कि उनकी किताबों में कितनी बड़ी बड़ी गुस्ताखियाँ लिखी हुई हैं, जिसकी वजह से इमाम अहमद रजा ख़ान साहब जो है वो इन पे जाके हुस्सामुल हरमैन लिखे और मक्का यानी हरमैन से जाके उन्होंने फतवा लिया। तो मेरे भाइयों अगर आप जानना चाहते हैं कि ये देवबंदियों का क्या गुस्ताखाना अक़ीदा है तो इस वीडियो को देखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।